مسجد کوفال رز اٹھی کوہرام برپا ہو گیا دونوں جہان میں ارے کوہرام برپا ہو گیا دونوں جہان میں ملجم نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے ملجم نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے مسجد میں آئے تو نے نمازی کو مار کے مسجد میں نمازی کو مار کر دنیا میں کس طرح کی مصیبت مچائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے شین ہے ملجم نے آج ضرب علی کے لگائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے حسنین رو پڑے زینب پکاری ہے میرے نانا دعائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے آئی صدا